गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। वेलकम बैक टू माय चैनल्स। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। माशाल्लाह जी, सर्दी बहुत ही अपने अरूज पर है। माशाल्लाह सुबह सवेरे शदीद ठंड और इस सर्दी को एंजॉय करते हुए हर अल्लाह की जो मखलूक है सुबह सवेरे उठती है तो अपने आप को फ्रेश करने की कोशिश करती है, अपने आप को एक्टिव करने के लिए, क्योंकि हर इंसान अपने ज़िंदगी में बहुत से टास्क होते हैं। तो टास्क को जो है वो अचीव करने के लिए अपने आप को एक्टिव करना पड़ता है। अल्लाह की नेमत का, अल्लाह की रहमतों का शुक्र अदा करना होता है। और ये जी अल्लाह की एक नेमतों में से मेरे पास नेमत सामने जो आपको दिखा रही हूँ दही है। रात को मैंने दूध को मिट्टी के बर्तन में डाला है दही जमाने के लिए। तो मैं ये सब चेक कर रही थी तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की शान बहुत ही प्यारा दही जो है हमारी ये यहाँ पर तैयार हो चुकी है। तो इंशाल्लाह आज जो है वो मेरा इरादा है इसी दही के साथ नाश्ता करूँगी। वैसे मेरी जो सास है वो चाह रही थी कि इससे वो लस्सी बनाए, तो लस्सी वाले सीन तो फिर मैं नहीं बना सकूँगी, क्योंकि जब वो लस्सी बनाती हैं तो धूप के टाइम पर तैयार करती हैं लस्सी, तो मैं उस टाइम पर घर नहीं होती हूँ। और आज वैसे भी मुझे कहीं जाना है, मेरी कज़नों की शादियाँ आ रही हैं तो कुछ शॉपिंग के लिए बस बाहर जाना था और कुछ मार्केट में काम भी था, तो मुझे आज जो है वो जाना है। ये जी सुबह सवेरे मैं नाश्ता बनाने लगी हूँ, क्योंकि मेरा आजकल डाइट प्लान चल रहा था। ये वैसे काफ़ी टाइम से मैं डाइट प्लान चला रही थी, दरमियान में कुछ गैप आ गया था। मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा जो है वो ख़राब हो चुकी थी, तो इसलिए मैं तो अपनी बनाती हूँ सूखी रोटी। तो मैं तो बिल्कुल भी ऑयल का यूज़ नहीं करती, और मेरी कोशिश यही होती है कि मैं जो है वो इन कोशिश करूँ कि मेरे कम से कम जो है वो ऑयली चीज़ें भी खाऊँ और कम से कम, लेकिन ना करते कुछ कुछ जो है वो खाना पीना पड़ जाता है। ये जी मैंने कुछ स्क्वायर और ट्रायंगल पराठे बनाए थे अपने हस्बैंड के लिए और अपनी सास के लिए। तो मेरे हस्बैंड मुझे कहते ये ज़रूर टेढ़े मेढ़े हो गए होंगे, तुमने इनको शेप दे दिया। तो मैंने कहा नहीं नहीं, आज मैं चाह रही थी कुछ अच्छा सा इनको डिज़ाइन सा चेंज से बनाऊँ। वैसे चौकोर पराठे तो मैं अक्सर बनाती रहती हूँ, लेकिन आज ट्रायंगल भी जो है ना वो ट्राई मार ही लिया है। अच्छा जी, तो ये बिल्कुल अब मैं रेडी हो चुकी थी, तो मुझे अभी जाना था शॉपिंग के लिए। मैं घर से बाहर निकली हूँ, मौसम को देख रही थी बहुत, जो है घर से जब ठंडा था, लेकिन जब अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ एंटर हुई मार्केट में जाना था तो वहाँ तो अच्छा खासी धूप जो है वो निकल चुकी थी और सूरज जो है वो अपनी अरूज पर था। क्योंकि मुझे सबसे पहले अपनी नंद के घर जाना था। मेरा इरादा था कि मैं उनके साथ मिलकर शॉपिंग करूं, और उनके घर मुझे थोड़ा सा काम भी था। तो ये जी सुबह सवेरे मैंने जो है उनके घर में गई, फिर उनको साथ लेकर आई, फिर मुझे मार्केट जाना था। और आजकल तो आपको पता है महंगाई अपने अरूज पर है, तो फिर भी हमें क्योंकि मजबूरी थी तो शॉपिंग तो करनी थी। फिर उसके फ़ौरन बाद हम जब घर आए तो साथ में जो मौसम के अकॉर्डिंग हम अपने साथ फ़िश ले आए, क्योंकि इस मौसम में फ़िश खाना बहुत ही मुझे वैसे पर्सनली पसंद है, और मौसम के हिसाब से भी जो है ना ये अच्छी है। और फ़िश वैसे भी हर मौसम में खाएं, जब भी खाएं तो बहुत ही अच्छी है, लेकिन स्पेशली सर्दियों में तो बहुत ही ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट्स भी हैं ना इसके। तो इनको ये जो मिसाले जो है वो घर आके हमने लगाए थे, अच्छे और फ्रेश मिसाले। और उसके बाद जो है वो मैंने कहा चले आज इसको मैं ही फ्राई कर लेती हूँ। तो क्योंकि मैं इसको जब फ्राई कर रही थी तो मेरे जो नान के बच्चे हैं वो बैठे हुए थे साथ में, तो वो मुझे कह रहे थे, वो मुझे पप्पू बोलते हैं, तो मुझे कहते हैं पप्पू आपने इनको डीप फ्राई करना है और ताकि ये सही कुरकुरी सी हो जाए, और हमें वैसे ही पसंद है। तो मैंने कहा चले आज वैसे वाली ट्राई कर लेती हैं। तो इसलिए मैंने फ़िश को बिल्कुल ही सही वाला ना डीप वाला फ्राई किया। और उसके बाद जी फ़िश खाने के बाद हमने जाना था ग्रोसरी के लिए, मैंने कुछ कर के लिए, क्योंकि मैं 1 मंथ की जो है ना कोशिश करती हूँ वेजिटेबल्स जो है वो और जो ज़रूरत की चीज़ें हैं जो हमारे एरिया में नहीं मिल सकती वो यहीं मार्केट से आकर ले जाऊँ, क्योंकि ये हमारे घर से काफ़ी दूर है। तो जब मैं आती हूँ तो मेरी कोशिश यही होती है, अगर ये 2 वीक्स का गैप हो तो 2 वीक्स की इकट्ठी ले जाती हूँ, या 1 मंथ की जो है वो कोशिश करती हूँ, ट्राई करती हूँ। उसके बाद जो शॉपिंग वगैरह जब कंप्लीट हो गई थी तो मुझे अपनी सिस्टर के घर आना था। तो ये मेरा छोटू जो है वो यहाँ पर अनार उनके लिए मैं लेकर आई थी, तो वो खा रहे थे अनार। फिर उसके बाद शाम में खाना खाने को बिल्कुल मूड नहीं था, तो मेरी आपी ने कहा कि हम आज सूप ट्राई करते हैं। तो ये सूप तो मार्केट का है, खुद नहीं बनाया।
لیکن ایگ وغیرہ کا کری بوائل کیے، پھر اس میں ڈالے اور ساتھ میں پکوڑے اور چائے وغیرہ کا جو ہے وہ سب کچھ کر لیا تھا۔ پھر رات میں سو گئے، صبح سویرے یہ جی سنڈے کی مارننگ ہے، صبح اذان ہوئی تو میں اٹھ پڑی، اور آپ کو پتہ ہے اللہ کی عبادت تو بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے، اور اپنے ٹاسک کو کمپلیٹ کرنے کے لیے تو مجھے ویسے بھی جلدی اٹھنا ہوتا ہے۔ اور صبح سویرے یہ جی بہت ہی خوبصورت مارننگ تھی، تو میں کیپچر کرنا چاہ رہی تھی، لیکن کیونکہ یہاں پر اندھیرا بہت زیادہ تھا، اس لیے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ پھر نماز فجر ادا کی، اور اس کے بعد میں نے کہا جی رات کو کیونکہ سو گئے تھے جلدی، ابھی گرین ٹی میں نے پی ہے، اور اس کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کرنی تھی، کیونکہ آج ہم نے 2-3 جگہ یہاں پر بھی جانا تھا کسی کے گھر میں، تو مجھے واپسی بھی کرنی تھی، اس لیے جو ہے وہ فوراً سے جو ہے ہلکا پھلکا ناشتہ کیا۔ ہلکا پھلکا ناشتہ کرنے کے بعد پھر جی یہاں سے ہم واپس چل پڑے، اور کیونکہ جب سنڈے ہوتا ہے نا میرے پاس، تو میرے گھر میں ڈھیروں ڈھیر کام ہوتے ہیں، میں نے بہت کچھ سوچ کے رکھا ہوتا ہے، یہ کرنا ہے، یہ بھی کرنا ہے، وہ جو پوری میری لسٹ ہوتی ہے نا، کبھی آپ سے شیئر کروں گی انشاءاللہ۔ میری اپنی ڈائری ہے، اس ڈائری پہ میں نے بہت کچھ لکھ کر رکھا ہوا ہوتا ہے، تو میں کوشش کرتی ہوں اسی میں کمپلیٹ کر لوں، تو وہ اسی سنڈے کو کمپلیٹ کرنا تھا، اس لیے مجھے جلدی واپس آنا تھا۔ یہ جس صبح سویرے کا ٹائم تو نہیں تھا، دن کا ٹائم ہو گیا، دن کے کھانے کا ٹائم ہو چکا تھا جب میں گھر واپس آئی ہوں، تو پھر مجھے تھوڑا سا سکون آ گیا تھا کہ جب انسان جب اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے تو اللہ کی طرف سے کوئی عجیب ہی ایک انسان کے اندر ہے نا، کہ جب اپنے گھر میں آتا ہے تو عجیب سے سکون محسوس کرتا ہے، کہیں بھی چلا جائے وہ سکون نہیں ہوتا ہے انسان کے اندر جو اپنے گھر میں ملتا ہے، چاہے آپ کا گھر جیسا بھی ہو، لیکن وہ آپ کا گھر ہوتا ہے، اس لیے بہت ہی آپ کو سکون ملتا ہے۔ اچھا، یہ میں کچھ شاپنگ جب کی تھی تو کچھ تھوڑا سا اپنے لیے ڈرائی فروٹ لی ہوں، کیونکہ میرا آئز کا پرابلم ہو رہا تھا، میری آئز سائڈ بہت زیادہ ویک ہو رہی ہے، تو اس لیے میں نے کچھ بادام اور سونف وغیرہ لیے، اور یہ کچھ کھجوریں تھیں، تو یہ سردیوں میں ویسے بھی ہمارے گھر میں چلتی رہتی ہیں، میرے ہسبینڈ بھی بہت زیادہ یوز کرتے ہیں۔ بادام میں لے کر آئی ہوں، مجھے ایک نسخہ کسی نے بتایا تھا، مجھے وہ کمپلیٹلی یاد نہیں آ رہا تھا نا، تو صرف اس لیے پھر میں بادام اور سونف لے آئی ہوں۔ انشاءاللہ پھر وہ کسی سے جنہوں نے بتایا تھا ان سے دوبارہ پوچھوں گی، تو آنکھوں کے لیے جو ہے وہ آنکھوں کی بنائی کے لیے وہ انشاءاللہ دوبارہ بناؤں گی وہ نسخہ۔ تو پھر میں ابھی صرف جو ہے نا وہ سونف اور بادام لے آئی تھی۔ میری باجی کہہ رہی تھی دوسرے والے بادام سونف لے لو، تو میں نے کہا نہیں، مجھے وہ نہیں پسند، بالکل میں کھا ہی نہیں سکوں گی، اس لیے میں کلر والے لے جاتی ہوں، تو یہ پھر میں کلر والے سونف لے آئی ہوں۔ کم از کم سونف تو اندر جائیں گے نا انسان کے اندر، کچھ تو اس کا بینیفٹ ملے گا۔ تو یہ کچھ میرے پاس جیم کے چھوٹے جار پڑے ہوئے تھے، میری کوشش تھی میں نئے جار لے لوں، پر نیو جار لینا بہت زیادہ میرے لیے ڈیفیکلٹ ہو رہا تھا، کیونکہ ہر چیز اتنی مہنگی ہو چکی ہے، تو بہت زیادہ شاپنگ بھی کی ہوئی تھی، اس لیے یہ جو میرے پاس پڑے ہوئے تھے جار، تو میں نے ان کو اچھی طرح واش کیا اور ڈرائی کیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے میں ان سب جاروں کے لیے جو چیزیں لائی ہوئی تھی تو انشاءاللہ اس میں ڈال دوں گی، کچھ ٹائم کے لیے اس میں سیو ہو جائیں گے، اور پھر نیکسٹ منتھ میں اگر کچھ نیا لایا تو اس میں ضرور ڈالوں گی۔ اس سے یہ ہو جاتا ہے نا کہ سردیوں میں آپ جب یہ چیزیں ڈرائی فروٹس وغیرہ یوز کرتے ہیں تو ایک تو آپ کو ٹھنڈ بھی کم لگتی ہے، دوسرا جو ہے نا یہ اپنے موسم کے اکارڈنگ اس کے بینیفٹس بھی ہیں، تو ہر موسم کے جو فروٹس ہوتے ہیں، میں نے کہیں بہت بار یہ سنا ہے نا کہ وہ فروٹس اپنے ڈیلی جو ہے مطلب اگر نہیں یوز کر سکتے تو منتھ میں آپ کچھ ٹائم جو ہے وہ یوز لازمی کریں۔ ایئرس کے جو ہوتے ہیں، سیزن کے جو فروٹس ہوتے ہیں، تو وہ سیزنل فروٹس جو فروٹ کھانے چاہیے، تو سردیوں میں جیسے ڈرائی فروٹس ہوتے ہیں، تو میری کوشش ہوتی ہے کہ اس کو بھی انشاءاللہ آئندہ بعد اپنی لائف میں شامل کروں گی۔ تو یہ جی بالکل اب شام کے کھانے کا ٹائم ہو چکا تھا، اور پھر مجھے شام کا کھانا تیار کرنا، کیونکہ آج دن میں نے کھانا نہیں کھایا تھا، اور کیونکہ میرا بہت سا ٹائم جو ہے وہ باہر ویسٹ ہو چکا تھا، اس لیے پھر میں نے کہا بھائی ابھی شام انشاءاللہ صرف کھاؤں گی، کیونکہ اگر میں دن میں کھانا کھاتی تو پھر میرے سارا جو ہے ویٹ اور ڈائٹ پلان جو ہے وہ سارا خراب ہو جاتا ہے، اس لیے یہ جی ہم نے تو سردیاں بھی ہیں اور ویسے بھی گاؤں میں الحمدللہ جو ہے وہ لکڑیوں سے آگ جلاتے ہیں، اور اس سے بھی لکڑیوں سے آگ جلانے والا جو بنا ہوا کھانا ہوتا ہے اس کا تو اپنا ہی ذائقہ ہوتا ہے، اور اس میں اپنا ہی اللہ کی طرف سے قدرت ہوتی ہے، پروردگار کی طرف سے اس میں ایک خاص حسن اور نعمت ہوتی ہے اللہ کی۔ تو میں دیکھ رہی تھی شام میں بہت بے رونقی سی ہو چکی تھی، عجیب سا موسم ہو رہا تھا، اور پھر شام کے کھانے کے بعد مجھے ٹیبلٹس وغیرہ جو میں بتائی تھی آپ کو آئی سائڈ کا پرابلم ہو گیا ہے، تو کچھ ڈاکٹر نے یہ آئی ڈراپس
اور کچھ میڈیسنز دی تھیں جو مجھے کھانی تھی، اور میرے لیے بہت ہی ڈیفیکلٹ ہوتا ہے جب مجھے اسپیشلی اتنا بڑا کیپسول لینا ہو تو مجھے لینا تو دودھ کے ساتھ ہے، لیکن میں دودھ ڈائریکٹ نہیں پی سکتی، اس لیے میں کیپسول کے لیے پانی یوز کیا، اور اس کے بعد پہ یہ دودھ جو ہے وہ میں نے گرم کر کے رکھا ہے۔ اب انشاءاللہ کوشش کروں گی اس کو پیوں گی۔ مجھے اپنی بہت سی مخلص دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔